بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ امید آپ سب خیریت سے ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں حکمت 892 ٹی وی چینل. حکیم ماسٹر محمد اسلام ملک آپ کی خدمت میں حاضر ہے. دوستو، آج میں آپ کو ایک زبردست نسخہ بتا رہا ہوں. جس کو ہائی بلڈ پریشر ہو، جگر کی خرابی ہو، خون کی کمی ہو، ان بیماریوں کے لیے یہ نسخہ بہت ہی لاجواب تحفہ ہے. دوستو، میرے سامنے جو آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہ ہے خشک آلو بخارا. آپ نے کرنا یہ ہے کہ روزانہ شام کو 7 دانے آلو بخارے کے لے لیں. یہ 7 دانے ہیں، 1 2 3 4 5 6 7، 7 دانے آپ نے آلو بخارے کے لینے ہیں. اب آپ نے 1 گلاس پانی کا لینا ہے. دوستو، یہ پانی گرم ہو، گرم پانی میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ 7 دانے آلو بخارے کے اس میں ڈال دیں. پر یہ عمل آپ کو کس وقت کرنا ہے؟ شام کو. صبح آپ نے اٹھ کر کیا کرنا ہے کہ ان کو اچھی طرح سے ہاتھوں سے مل لیں. صبح جب اٹھ کے دیکھو گے تو ان کو یہ نرم ہو جائیں گے. ان کو اچھی طرح سے مل کر، ان کو چھان کر صرف آپ نے کیا کرنا ہے، ان کو پھر نکال دیں. اس کا صرف بیج بچے گا، ان کو نکال دیں اور اس پانی کو آپ نے پینا ہے. صرف اس پانی کو پینا، چھاننے کے بعد پانی کو چھان لیں، پھر اس کو پانی کو پی لیں. اگر آپ کو شوگر نہ ہو تو اس کو حسب ذائقہ تھوڑا سا میٹھا ملا سکتے ہیں، ورنہ میٹھا ملانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اس کا ذائقہ کھٹا میٹھا ہوگا. یہ آلو بخارے خشک ہوتے ہیں اور اس کا ذائقہ بہت اچھا ہوتا ہے. انشاءاللہ تعالی جگر میں ورم ہو، خون نہ بنتا ہو، بھوک کی کمی ہو، طبیعت ہر وقت اداس رہتی ہو یا ہائی بلڈ پریشر ہو، انشاءاللہ تعالی ان تمام بیماریوں کے لیے یہ نسخہ لاجواب ہے. دوستو، دیکھنے میں تو یہ نسخہ معمولی سا ہے، فائدے میں بہت ہی زبردست چیز ہے. دوستو، اس کو بنائیں اور اس سے فائدہ اٹھائیں. دوستو، میری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو میری حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل حکمت 892 ٹی وی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دوسرے دوستوں میں یہ ویڈیو شیئر کریں. دوستو، سبسکرائب کرنے میں آپ کا ہی فائدہ ہے کہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے گا. دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.